الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سبحان اللہ اپنی سجائی بیٹھا کلی اپنی کلی اپنی سجائی بیٹھا آس بدنے دلائی بیٹھا کلی اپنی سجائی بیٹھا آس بدنے دلائی بیٹھا کلی اپنی سجائی بیٹھا آس بدنے دلائی بیٹھا تیری نعمت دی بلے بلے ہے نے عملا ہے نے عملا تو خالی پلے پر تیری نعمت دی بلے بلے کر کے سونا ملا دی تیرا میں بات اپنے بنائی بیٹھا کلی اپنی شب معراج شب معراج حضرت صاحب موجود نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام ہانی دے گھر تشریف فرما دے آرام کر دے پہلے جبریل آئے منظر کی بنیا چل کے جبریل سدرہ تو آیا رب دا پیغام آ سنایا چل کے جبریل سدرہ تو آیا رب دا پیغام آ سنایا عرش اپنا اے حبیبا تیری خاطر سجائی بیٹھا سجائی بیٹھا آس بدنے دلائی بیٹھا اس نے وعدہ عظمت والد حوالے نال شیر پیش کردہ پیا